अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हो आप लोग। अल्लाह से दुआ करते सब अच्छे होंगे। तो यहाँ से फिर स्टार्ट। तो भाई सब पहली दफा जब कुफार का लश्कर मैदान में उतरा ना, तो मैदान में दाखिल होने का जो रास्ता था, तो उसी रास्ते पे हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर अंदाज खड़े कर रखे थे। अब कुफार का जो लश्कर था उसके चंद बंदे मैदान में दाखिल हो गए, बाकी जो सारा जो कुफार का लश्कर था उनका रास्ता तीर अंदाजों ने रोक रखा था। तो जब हजरत खालिद बिन वलीद ने देखा कि ये जो तीर अंदाज है इन्होंने हमारे कुफार का जो लश्कर है इसका रास्ता रोक रखा है, तो उन्होंने अपनी तरफ से एक चाल चली। चाल क्या चली? जो अपना कुफार का लश्कर था उसको हुक्म फरमाया कि अपना माले गनीमत छोड़ो और मक्का की जानिब दौड़ पड़ो। तो पहले हमले में कुफार वालों ने ऐसे किया, अपना माले गनीमत छोड़ा और मक्का की जानिब दौड़ गए। तो अब जो तीर अंदाज से जब उन्होंने देखा कि कुफार वाले माले गनीमत छोड़ कर जाए वो दौड़ रही है, तो हमने जंग को फतह कर लिया। अब जो बाकी साहबा मैदान के अंदर थे वो माले गनीमत इकट्ठा कर रहे थे, तो उनकी मदद की गर्ज से 50 तीर अंदाजों में से 40 तीर अंदाजों ने सिस्से को छोड़ दिया और मैदान में चल के माले गनीमत इकट्ठा करने लगे। लेकिन ये हज़रत खालिद बिन वलीद की जाल थी। जब उन्होंने देखा कि तीर अंदाजों ने सिस्से को छोड़ दिया, तो उन्होंने इसी हिस्से से जो है वो दोबारा हमला किया। जब सहाबा इकराम के लश्कर पर दोबारा हमला हुआ, तो उस हमले में हमारे सहाबा इकराम जो थे वो संभल न पाए। उसी हमले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक जो थे वो शहीद हुए। एक काफर मरदूद, उसका नाम था उत्बा बिन नबी वक्कास। उस मरदूद ने हुजूर की तरफ पत्थर फेंका, इतना जोर से पत्थर फेंका कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ मुबारक जख्मी हो गए और दंदान मुबारक जो थे वो शहीद हो गए। तो उसी हमले में एक वाशी नामी बंदा, ये बाद में ईमान लाए थे, तो उसने हुजूर की चाचा हज़रत सय्यदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है वो उसने पीठ की तरफ से वार किया नेज़े के साथ। इतना वो शदीद वार था, जो नेज़ा था वो नाफ की तरफ से आर पार चला गया। फिर उसने सारा पेट मुबारक जो था वो चाक किया और कलेजा मुबारक निकाला। तो हिंदा नामी खतून इसकी मालकन थी, तो उसको कलेजा मुबारक पेश किया। तो हिंदा नामी खतून ने हुजूर के चाचा हज़रत सय्यदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कलेजा मुबारक जो था वो अपने दांतों से चबाया। अब भाई सब अर्ज ये है कि 70 सहाबा इकराम की शहादतें हुई, और सहाबा इकराम को इतना बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था ना, जिस्म के छोटे छोटे टुकड़े किए गए थे, उनकी शनाख्त नहीं हो रही थी। तो जो 70 सहाबा इकराम की जो कब्रें हैं ना, उनके गिर्द हैं वो जंगले हैं। तो उन जंगलों के अंदर 2 काले रंग के पत्थर हैं, ठीक है। पत्थरों की 4 दीवारी के अंदर ना 2 काले रंग के छोटे छोटे पत्थर हैं। एक छोटा पत्थर है, उसके अंदर रसूल के चाचा की कब्र है, हजरत सय्यदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला, और उन्हीं के साथ एक और कब्र मुबारक है, ठीक है, लेकिन वो गुलाई में है, थोड़ा सा पत्थर है, थोड़ा सा बड़ा है, गुलाई में है। वहाँ पर 2 सहाबा हैं, हजरत मुसअब बिन उमैर, हजरत अब्दुल्ला बिन जैश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, 2 सहाबा एक कब्र में है, और एक छोटा काले रंग का पत्थर है, उसमें हुजूर के चाचा की कब्र है। तो जहाँ पे इंशाल्लाह हम जा रहे हैं ना, जो जंगले में आपको बता रहा हूँ, जहाँ पे 70 सहाबा इकराम की कब्रें हैं, तो उन्हीं जंगलों के अंदर ना एक पीले रंग की छोटी सी 4 दीवारी है। छोटी 4 दीवारी के अंदर 67 सहाबा इकराम है, 67 सहाबा इकराम जिनकी इज्तिमाई कब्र मुबारक है। क्योंकि सहाबा इकराम को इतना बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था ना, जिस्म के छोटे छोटे टुकड़े किए गए थे, उनकी शनाख्त नहीं हो रही थी। तो वो 67 सहाबा इकराम है जिनकी इज्तिमाई कब्र मुबारक है। तो 70 सहाबा इकराम उन जंगलों के अंदर जो है वो आराम फरमा है, ठीक है। तो इंशाल्लाह हम कुछ ही देर में जन्नती पहाड़ है, बहुत पहाड़ के मुतल्लिक हमारे हुजूर का फरमान है, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, कि हम ओहद से मोहब्बत करते हैं, ओहद हमसे मोहब्बत करता है। हादा रुकनुम मिनल जन्नह, तो ये जन्नत के कोनों में से एक कोना है। तो भाई साहब ये हम सब के लिए बहुत बड़ी खुश नसीबी है कि हम दुनिया में ये सारा जन्नत का नज़ारा करें। तो ओहद का पहाड़ ये है, ये तकरीबन 7 से 9 मील ये है, ये लंबा है, 3 है। अगर ओहद पहाड़ को फिजा से देखें ना, ऊपर से देखें क्या, ठीक है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रोए, इतना ज़ारा को तार रोए ना कि जैसे वो हिचकी बन जाती ना रोने की वजह से, दूर ऐसा रो रहे थे। तो अल्लाह की ज़ात ने हज़रत जिब्राइल अमीन को भेजा और ये फरमाया कि जाओ मेरे हुजूर से फरमा दो कि मैंने अर्श उला पर जो है ना वो एक तख्ती लिखती है, उसके ऊपर असदुल्लाह व असदुर रसूल, कि हज़रत सय्यदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी और अल्लाह के शेर है। कि जब हुजूर को बिशारत दी कि फिर हुजूर का गम थोड़ा सा कम होगा। फिर अल्लाह ने ये भी बिशारत सुनाई कि सय्यदुश्शुहदा, अर्श उला पर जो है वो ये भी तख्ती लिखती है कि सय्यदुश्शुहदा। इसका मतलब ये है
کہ قیامت والے دن تک جتنے بھی شہید آئیں گے نا تو سب شہیدوں کے سردار ہیں حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ سید الشہداء، سب شہیدوں کے جو ہے وہ سردار ہیں. تب جا کے حضور کا غم جو ہے وہ تھوڑا کم ہوگا. یہ جب اللہ نے بشارت سنائی حضرت جبرائیل امین کے ذریعے. بڑے صحابہ ہیں. ایک صحابہ تھے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں غسیل الملائکہ بولتے ہیں. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا نا جنگ احد کا، تو ان کی نئی نئی شادی تھی، تو یہ نکلے تھے باہر، غسل کرنا تھا انہوں نے، پانی کی تلاش میں یہ نکلے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کا اعلان فرما دیا. جب انہوں نے اعلان سنا تو یہ اب سوچنے لگ پڑے اگر میں پانی کی تلاش میں جاؤں گا تو یہ قافلہ تو روانہ ہو جائے گا، میں تو پیچھے رہ جاؤں گا. تو یہ بنا غسل کیے اسی جنگ میں انہوں نے شمولیت کی. تو جب 70 صحابہ اکرام کی جب شہادتیں ہوئی نا تو صحابہ اکرام نے کیا دیکھا کہ ایک میت ایسی ہے جو زمین سے تھوڑا سا اوپر اٹھی ہے اور اس کے بدن سے پانی ٹپک رہا تھا. اس طرح بندہ غسل کر کے نکلتا نا پانی ٹپک رہا تھا. تو اب وہ صحابہ حضور کی بارگاہ میں گئے، دوڑے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے کہ ایک میت جو ہے وہ زمین سے تھوڑا سا اوپر اٹھی ہے اور اس کے بدن سے پانی ٹپک رہا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ وہ میرا حنظلہ ہے، اس کو میرے آسمانی ملائکہ جو ہیں وہ غسل دے رہے ہیں، یعنی غسیل الملائکہ بولتی ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی آپ اپنے یہاں ایسا الٹے ہاتھ پہ توجہ کریں گے. یہ جو آپ کو چھوٹی پہاڑ دکھ رہی ہے نا جبل رومات، اس کے میں نے 2 حصے بتائے ہیں. ایک بڑا حصہ ہے جس کے اوپر لوگ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جہاں پہ لوگ کھڑے ہیں یہ آپ کو بڑا حصہ دکھ رہا ہے، اور اسی کے ساتھ میں آپ نے دیکھنا آپ کو اس کا چھوٹا حصہ. السلام علیکم یا اہل القبور یا سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ. اس کے اندر ان کی پورے اجتماعی کے بارے میں 67 صحابہ اکرام جن کی اجتماعی قبر مبارک ہے، کیونکہ جسم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کیے گئے تھے نا ان کی شناخت نہیں ہو رہی تھی. تو یہ 67 صحابہ اکرام ہیں جن کی یہ اجتماعی قبر مبارک ہے. اس کی وضاحت ہو گئی. ابھی آپ نے بالکل یہ سامنے دیکھنا ہے تو وہ سامنے آپ کو 2 کالے رنگ کے پتھر دکھائی دے رہے ہیں، سیدھے ہاتھ پہ بھی ہے اور الٹے ہاتھ پہ بھی ہے. جو سیدھے ہاتھ پہ جو آگے کی طرف پتھر ہے نا وہ چھوٹا کالے رنگ کا پتھر ہے، وہ حضور کے چاچا کی قبر ہے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ. ٹھیک ہے، وہ سامنے وہ کالے رنگ کے پتھر دکھ رہی ہے نا 2 منیاں، ہاں جو سیدھے ہاتھ پہ ہے وہ حضور کے چاچا کی قبر ہے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے، اور جو الٹے ہاتھ پہ ہے وہاں پر 2 صحابہ ہیں، حضرت مصعب بن عمیر، حضرت عبداللہ بن جیش رضی اللہ تعالیٰ. وہ 3 صحابہ اکرام ہیں جن کی نمایاں نشاندہی ہے، اور 67 صحابہ اکرام کی یہ اجتماعی قبر ہے. ہاں تو 70 صحابہ اکرام ان جنگلوں کے اندر جو ہیں وہ آرام فرمائے. سبھی کو وضاحت ہو گئی. سلام میرے ساتھ مل کے کرنا ابھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا سیدنا امیر حمزہ. السلام علیکم یا شہداء احد. السلام علیکم یا اہل القبور. یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلفنا بالأثر. تو یہاں پہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ شریف 3 دفعہ قل هو اللہ احد شریف پڑھے گے نا، درود شریف پڑھ کے اصال ثواب کرنا ہے اور دعا کرنا ہے. اللہ اکبر اللہ وہاں سے بھی آئس کریم جا رہے ہیں بس میں. پر بھی ختم ہو گیا اور اس کا زہر کا اثر بھی ہے وہ ختم ہو گیا.
وہاں پر بھی پانی ہے, وہاں پر بھی پانی کی نل لگی ہوئی ہے, وہاں سے بھی آپ جتنا مرضی پانی پیئے بھر کے لائیں آپ لا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ایک صحابہ اکرام کی بستی آتی ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ٹھیک ہے. تو وہ پورا ایک محلہ تھا. اب ان کی چھتیں تو گر گئی ہیں لیکن وہ دیواریں ان کی جو ہیں وہ ابھی تک جو ہیں وہ موجود ہیں. باقی اب جب بدر کا جو علاقہ ہے جب وہاں پہ آپ جائیں گے تو وہاں پر سب سے پہلے تو صحابہ اکرام کی قبریں آئیں گی, 13 صحابہ اکرام جو غزوہ بدر میں شہید ہوئے تھے. وہاں پہ انشاءاللہ آپ سلام پیش کریں گے, دعا کریں گے, فاتحہ شریف پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آتا ہے جبل ملائکہ کا پہاڑ جہاں اللہ تعالیٰ نے فرشتے اتارے تھے مدد کے لیے. اس کے بعد آتی ہے مسجد عریش. عریش عربی میں بولتے ہیں جھونپڑی کو, جہاں پہ ہمارے حضور نے بڑی لمبی طویل دعا فرمائی تھی کہ یا اللہ کہ اگر اس غزوہ میں مسلمانوں کو شکست ہوگی تو قیامت والے دن تک تیرا نام لینے والا کوئی بندہ نہ ہوگا. مسجد عریش, ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ میں بدر کا میدان ہے جہاں پہ جنگ لڑی گئی تھی. تو اس میدان کے اندر بھی نا حاجی صاحب آپ اللہ آپ کو لے کر جائے نا اس میدان کے اندر, جب آپ جائیں گے تو وہاں پر آپ ایک پتھروں کا ایک ٹیلہ دیکھیں گے. جو 70 بڑے بڑے جو کفار مکہ تھے وہاں پہ ان کو جو ہے وہ جہنم واصل کیا گیا تھا. بعض لوگوں سے جو ہے وہ جہنمی کنواں بولتے ہیں, ٹھیک ہے. 6 7 3 6 7 7 6 7 7 0 5 9 8 6 7 3 6 7 7, ٹھیک ہے. میرا نام نوید ہے, تو آپ نے مجھے فون کر کے اب آگے مسجد نماز کا ٹائم ہو گیا تو ہم لوگ آ گئے واپس. میں بیٹھے تھار میں, واہ تھار میں دیکھو تھار, یہ بیٹھے ہوئے یہ پولیس ہے نا, کون ہے یہ ریلوے سے ساتھ میں 3 کروڑ کی کار ہے انشاءاللہ. ایک نہ ایک دن ہو گیا 3 کروڑ کی, اور امین نے کہہ دیا انشاءاللہ ہمارے پاس بھی ہوگی 3 کروڑ کی کار. تھار انشاءاللہ اللہ دینے والا, اللہ سے مانگو اور کیا. تو کسی چیز کی بھی اللہ 3 کروڑ کی 2 گاڑیاں دے گا ہم لوگوں کو انشاءاللہ ضرور. چلو سکون ہے, مگر زیادہ تو صحیح کروا, مطلب اور زیادہ کروا. یہ ہم دوسرے والے گیٹ سے آئے نا اس لیے. یہ دیکھو انا مدینہ, انا آئی لو مدینہ, ماشاء اللہ. یہ دیکھو اب ہم جا رہے ہیں ہیلو ہیلو ہیلو. اور ہمارے ہوٹل اور دادیاں بیٹھی ہوئی. کھانا کھا لیا سب نے؟ دادی کھانا کھایا تم نے؟ اوہ ہو کیا کھا لیا دادی چپکے چپکے. یہ کہاں سے لائی تھی؟ اچھا, یہاں تو 5 کے 4 سنترے مل رہے ہیں 5 ریال کے, بہت اچھے ہیں وہ. ہاں بہت میٹھے والے. آرام کرو. ہاں ہاں صحیح کہہ رہے بھائی. کھانا وانا کھا لیا, پیٹ بھر گیا. آج کا بلاگ یہیں ختم. اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے کہ بھاگی تھوڑا سا بھی روک دیجیے. مسجد جاؤں گی تب وہاں کی بناؤں گی.